जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुश आमदेद। आपको मैं कह रहा था कि आज के प्रोग्राम में हम डिस्कशन करेंगे कि क्या पाकिस्तान के आइन में फ़ौजी अदालतों की कोई गुंजाइश मौजूद है या नहीं। अपने पैनल का तारुफ कराता चलूँ। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं सेनेटर सैयद ताहिर हुसैन मशहदी, जिनका ताल्लुक मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से है। प्रोग्राम में खुश आमदेद। हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा सदीकुल फारूक साहब, और हमें टेलीफोन लाइन पर ही ज्वाइन किया है सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जनाब अतर मिनल्ला ने। लॉयर्स मूवमेंट के रहनुमा भी रह चुके हैं। आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदेद अतर मिनल्ला साहब। अतर मिनल्ला साहब, गुफ्तगू का आगाज आपसे करूंगा। मियां नवाज शरीफ साहब ने ये जो बयान दिया फौजी अदालतों के क़याम के हवाले से, वो कहते हैं अगर हमारी हुकूमत आती है दोबारा तो हम सिंध में फौजी अदालतें कायम करेंगे। जितना मैंने कानून पढ़ा है, जितना मैं आइन को समझता हूँ, आर्टिकल 175 इस वक्त मेरे सामने है, जो बात करता है एस्टेब्लिशमेंट एंड ज्यूरिसडिक्शन ऑफ कोर्ट्स की। अगर मैं पढ़ दूं ताकि सुनने वाले भी समझ लें, देयर शैल बी ए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, अ हाई कोर्ट फॉर ईच प्रोविंस एंड एनी सच अदर कोर्ट्स एज मे बी एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ। यानी कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और बाकी अदालतें जो कानून के मुताबिक बनाई जाएंगी, लॉ कोर्ट्स की तरफ इशारा या ट्राइब्यूनल्स की तरफ हम कह सकते हैं। फौजी अदालतों की कोई गुंजाइश आइन में मौजूद है अतर मिनल्ला साहब? इसलिए मैं समझता हूं कि मियां नवाज शरीफ साहब को किसी ने उनके इल्म में नहीं लेके आए थे, क्योंकि ये मामला जो है उन्हीं के जमाने में एक कानून बना था, जिस कानून को पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस एक्टिंग इन एड ऑफ द सिविल पावर ऑर्डिनेंस 1998 का कानून बना था। वो चैलेंज हो गया था सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट के 9 रुकनी बेंच ने जिस जस्टिस समेत जो है उन्होंने वो फैसला दिया जिसको शेख लियाकत हुसैन का फैसला कहते हैं जी। उसके तहत उन्होंने न सिर्फ उसको स्ट्राइक डाउन किया कि वो आइन के बरखिलाफ है, बल्कि उन्होंने बिल्कुल वाज़ेह तौर पे ये कानून ले डाउन कर दिया कि सिर्फ वही अदालतें या ट्राइब्यूनल का काम कर सकती हैं जो आर्टिकल 175 के तहत बनी हो, और अदालत हो मिलिट्री कोर्ट का किसी किस्म का सिविलियन के ट्रायल के लिए कॉन्सेप्ट जो है उसको उन्होंने आइन के बरखिलाफ करार दे दिया था। और आज चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने भी बाबर अवान साहब को जवाब देते हुए, क्योंकि बाबर अवान साहब ने यही नुक्ता उठाया, तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने आज बड़े वाज़ेह तौर पे ये कह दिया है कि ऐसी कोई आइन में शिक नहीं कि जिसमें फौजी अदालतें रह सकें। और ये वैसे भी इस वक्त जरूरत तो इस चीज की है कि जो आइन की तहत जो इदारे हैं उनको मजीद मजबूत किया जाए, बजाय इसके कि एक मारवाए आइन के कोई इदारे नए बनाए जाएं जो बन ही नहीं सकते। राइट। आपने कहा ना शुरू में, आपने अपना जो पहला जुमला था आपका, आपने कहा कि शायद मियां नवाज शरीफ साहब को इल्म नहीं है। इल्म उन्हें बिल्कुल है जी। लास्ट टाइम उन्होंने जब 97 में हुकूमत संभाली थी तो उसके बाद उन्होंने फौजी अदालतें बनाई थी सिंध के लिए। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई थी, सजाद अली शाह साहब चीफ जस्टिस थे उस टाइम पे, और उसमें ये लियाकत हुसैन का केस जिसका आपने हवाला दिया, उसमें उन्होंने कहा कि ये गैर आईनी है फौजी अदालतें, और उनको खत्म कर दिया था, कलअदम कर दिया था। लेकिन उसके बावजूद अब दोबारा से वो कह रहे हैं, तो इल्म तो उन्हें बिल्कुल है। इसका मतलब है कि आइन में जो कुछ लिखा हुआ है अदालतों के हवाले से, उसके बावजूद मियां नवाज शरीफ साहब ये बयान जो है वो दे रहे हैं। लेकिन अभी आपने बात की कि अदारों को मजीद मजबूत करना चाहिए। मैं ये आपसे पूछना चाहता हूं कि अगर फौजी अदालतों की हम बात करते हैं तो ठीक है, मुख्तलिफ सियासी पार्टीज ने इसके ऊपर एतराज किया, उनके एतराजात मुख्तलिफ ग्राउंड्स पर हो सकते हैं और वो अपनी जगह, लेकिन अदलिया को भी तो इदारे की हैसियत से ज़र्ब लगती है ना। एक तरह से आप ये कह रहे हैं कि अदलिया इस काबिल नहीं है कि वो इंसाफ खुद बांट सके। देखिए जी, ज़रबें दो लगती हैं, न सिर्फ अदलिया को लगती है, फौज का जो अपना इदारा है, और जो इस वक्त इसमें कोई शक नहीं कि हमारे फौजी नौजवान जो है वो शहीद हो रहे हैं, और पिछले 10 सालों से एक जंग लड़ रहे हैं, उसको सामने रखते हुए उनको इस तरह के सिविलियन मामलात में इन्वॉल्व करना, मैं समझता हूं कि वो उस इदारे के साथ भी अच्छा नहीं। और जब उनको शामिल किया जाता है और उनको सिविलियन मामलात में लेके जाया जाता है, तो वो जो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी है
اس کے بھی برخلاف جاتا ہے اور وہ جو عدلیہ کا ایک ادارہ ہے اس کو بھی یقیناً پھر کمزوری کرتا ہے. ٹھیک ہے, بریفلی کامنٹ یہ بھی کر دیجئے گا عطر من اللہ صاحب کہ اب ریسنٹلی آئین میں جو آرٹیکل 10A انٹروڈیوس کرایا گیا جو بات کرتا ہے رائٹ ٹو اے فیئر ٹرائل کی, اس کے حوالے سے بھی دیکھا جائے, حالانکہ اس ٹائم پہ 98 میں جب یہ فیصلہ آیا تھا لیاقت حسین کا, تب آرٹیکل 10A نہیں تھا, آرٹیکل 9 رائٹ ٹو لائف میں انہوں نے اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دیا تھا. لیکن اب تو کوئی پاسبلٹی نہیں ہے, اگر اس طرح کی کوئی چیز ہو بھی جاتی ہے تو وہ سٹرائک ڈاؤن ہو جائے گی رائٹ ٹو اے فیئر ٹرائل آرٹیکل 10A کی روشنی میں. دیکھیں جی, میرا تو اپنا خیال یہ ہے کہ محرم علی کا کیس اور شیخ لیاقت حسین کے کیس کے بعد اور آج چیف جسٹس پاکستان کی آبزرویشن کے بعد اگر نیا آرٹیکل 10A نہ بھی آتا تب بھی اس کی کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں تھی. یہ میرے خیال میں بالکل واضح ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ عطر من اللہ صاحب آئینی پوزیشن وانے کے لیے. ناظرین, ہمیں صدیق الفاروق صاحب نے جوائن کیا ہے جو رہنما ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے. جی صدیق الفاروق صاحب, آپ کی طرف آؤں گا. یہ کیا بیان دیا ہے جی میاں نواز شریف صاحب نے؟ وہ کہتے ہیں جی فوجی عدالتیں قائم کر دوں گا سندھ میں, جس کے اوپر پیپلز پارٹی بھی بہت بھڑک گئی ہے, متحدہ قومی موومنٹ بھی بہت بھڑکی ہوئی ہے, اور جو لیگل ایکسپرٹس ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ غیر آئینی بیان ہے جو انہوں نے دیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. احتشام صاحب, پہلے تو میں یہ عرض کروں گا کہ جو لوگ ایک رد عمل کا اظہار کر رہے ہیں انہوں نے نواز شریف صاحب کی سٹیٹمنٹ کو نہ پڑھا ہے نہ غور کیا ہے. انہوں نے کراچی کے حالات کا ذکر کرتے ہوئے جو سوال کا جواب تھا اس میں یہ کہا کہ اگر ضرورت پڑی تو فوجی عدالتیں لگائی جا سکتی ہیں. اب یہ بات کہ اگر ضرورت پڑی, جب عدلیہ موجود ہے اور عدلیہ آزادی سے کام کر رہی ہو, دہشت گردوں کے خلاف کاروائیاں ہو رہی ہوں, یعنی کہ نظریہ ضرورت کی بات کر رہے ہیں آپ؟ نہیں, یہ وہی نظریہ ضرورت جس کی بنیاد پہ مارشل لاز لگ جاتے ہیں. یہ نظریہ ضرورت کی بات نہیں ہے. یعنی اگر کسی جگہ آئین میں یہ گنجائش تو موجود ہے کہ کسی ایسے معاملے میں جو سویلین اداروں سے کنٹرول نہ ہو رہا ہو, وہ وہاں فوج سے مدد لی جا سکتی ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ فوج جو ہے اسے اقتدار سونپ دیا جائے. یہ کہاں پہ لکھا ہوا ہے آئین میں صدیق الفاروق صاحب؟ یہ تو ڈپٹی کمشنر بھی بلا سکتا ہے اپنا. نہیں, آپ کہہ رہے ہیں نا آئین میں گنجائش موجود ہے. آپ کہہ رہے ہیں آئین میں گنجائش موجود ہے, کدھر لکھا ہوا ہے آئین میں؟ مجھے بھی بتا دیں. آئین میں سویلین اداروں کی مدد کے لیے فوج کو بلایا جا سکتا ہے اگر فرض کریں عدالتوں میں فوجیوں کو بٹھانے کی گنجائش. سنیں ذرا ایک لمحہ, آپ بیرسٹر ہیں. اگر کسی وقت کسی علاقے میں لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے ایسے حالات پیدا ہو جائیں خدا نخواستہ کہ وہ علاقہ فوج کے حوالے کرنا پڑ جائے تو وہاں پھر فوج کو اختیار دینے پڑتے ہیں. لیکن میں عرض کروں گا کہ اگر اس سے کوئی آدمی یہ نتیجہ اخذ کرے کہ ہم مارشل لا کے حامی ہیں یا ہم فوج کو اقتدار دینے کے, تو انہیں پھر نواز شریف صاحب کے یہ 12 سال اور ان کا جو ایک موقف ہے اور بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی غیر آئینی تبدیلی جو ہے وہ ہماری لاشوں پر سے گزر کر آ سکتی ہے, ہم کبھی سپورٹ نہیں کریں گے. وہ اس مسلسل جو کردار ہے ہمارا اور موقف ہے وہ اس پر توجہ ہی نہیں دے رہا. ٹھیک ہے, نہیں یہی تو کنفیوژن ہوئی ہے نا صدیق الفاروق صاحب. مارشل لاء کی ابھی بھی کوئی نہیں بات کر رہا کہ میاں نواز شریف یہ کہتے ہیں فوجی عدالتوں کی اگر بات کی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ مارشل لاء چاہتے ہیں. لیکن آپ نے جو فوجی کہا نا کہ کسی بھی سویلین انسٹیٹیوشن کو اگر ضرورت ہے تو پھر فوج کو طلب کیا جا سکتا ہے. لا اینڈ آرڈر سچویشن کا حوالہ آپ نے دیا, وہ اگر لا اینڈ آرڈر سچویشن خراب ہے, حالات خراب ہیں, آپ فوج کو طلب کر سکتے ہیں جس طرح آپ رینجرز کو طلب کرتے ہیں, جس طرح پولیس کام کرتی ہے. اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے آئین میں, میری بات سن لیں, میں آپ کی غلط فہمی دور کر دوں, اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ آئین میں یہ گنجائش موجود ہے کہ عدالتوں میں انصاف جہاں پر ملنا ہے وہاں پر آپ فوجیوں کو بٹھا دیں جنہوں نے لا آف ایویڈنس نہیں پڑھا ہوا, جنہیں کرمنل پروسیجر کوڈ کا نہیں پتا. احتشام صاحب, میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ پورے سیاق و سباق کو سمجھے بغیر ایک جملہ کاٹ کے الگ کر کے اس پر اپنے دلائل کے اور اپنے رد عمل اور مارشل لا کے حوالے سے باتوں کے انبار لگا دیے گئے ہیں. پوری سچویشن کو ڈسکس کیا جا رہا تھا کہ اگر خدا نخواستہ دیکھیں. میں سمجھ گیا ہوں آپ کی بات, مجھے ایک بریک لینی ہے, گفتگو کو آگے لے کر چلیں گے. ٹھیک ہے, مارشل لا کے حوالے سے کوئی نہیں انگلی اٹھا رہا میاں نواز شریف کے اوپر, لیکن ایک غیر ذمہ دارانہ بیان ضرور ہے. لیکن اس بریک کے بعد
صدیق الفاروق صاحب ضرور۔ اس بریک کے بعد آگے لے کر چلیں گے گفتگو کو. ضرور، ناظرین ضرور۔ سی یو آفٹر دس بریک.